الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. قال المؤلف الإمام البربهاري رحمه الله تعالى: واعلم أن الخروج من الطريق على وجهين، أما أحدهما فرجل قد دل عن الطريق وهو لا يريد إلى الخير فلا يقتدى دي وهو لا يريد إلا الخير إلا الخير فلا يقتدى بزلته فإنه هالك. وآخر عاند الحق وخالف من كان قبله من المتقين فهو ضال مضل، شيطان مريد في هذه الأمة، حقيق على من يعرفه أن يحذر الناس منه، ويبين للناس قصته لئلا يقع أحد في بدعته فيهلك. أو يا أبي يهلك. شيخ صاحب يهي ربنا ولا آگے چلو؟ بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. قال المؤلف الإمام البربهاري رحمه الله تعالى: واعلم أن الخروج عن الطريق على وجهين، أما أحدهما فرجل قد يسل عن الطريق وهو لا يريد إلا الخير فلا يقتدى بذلته فإنه هالك. فرجل عاند الحق وخالف من كان قبله من المتقين فهو ضال مضل، شيطان مريد في هذه الأمة، حقيق على من عرفه أن يحذر الناس منه ويبين للناس قصته لئلا يقع أحد في بدعته ويهلك. امام البخاري فرمارے: واعلم، جان لو، اور یہ لفظ بار بار آتا ہے جس سے ترغیب مقصود ہے حصول علم کی، اور ایک قسم کی تنبیہ ہے جو علم اب ہم آپ کو دے رہے ہیں اسے اچھی طرح جان لو اور سمجھ لو، یہ بڑی اہم بات ہے. واعلم ان الخروج، جان لو کہ خروج نکل رہا ہے عن الطریق، طریق سے، طریق مستقیم، صراط مستقیم، اس سے خروج علاوہ
العيني مو طريقه صحيح. احتيز الخروج صراط مستقيم للخروج مو طريقه صحيح. صراط مستقيم كطريق مستقيم یہ واضح ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسا کہ مسند احمد کی حدیث ہے ایک سیدھا خط کھینچا اور وہ طریق ہے اور اس کے دائیں بائیں بہت سے خطوط کھینچے وہ خروج ہے. طریق مستقیم سے خروج سیدھا راستہ طریق مستقیم ہے جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حادث غیر اللہ کہا. یہ اللہ کا راستہ ہے اور پھر آیت کریمت واضح فرمائی وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ. یہی اللہ رب العزت کا راستہ ہے سیدھا اسی کی اتباع کرو اور دوسرے راستوں کی پیروی مت کرو. فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ اس طرح تم اللہ کے سیدھے راستے سے بھٹک جاؤ گے اور تفرق کا شکار ہو جاؤ گے اور یہ تفرق کا شکار ہونا یہ خروج ہے سیدھے راستے سے. صراط مستقیم ہم پہچان چکے سورہ فاتحہ کی تفسیرات کی روشنی میں صراط مستقیم تین چیزوں سے عبارت ہے. ایک یہ کہ یہ راستہ اللہ تعالیٰ کے انعام یافتہ بندوں کا راستہ ہے جو کہ سلف صالحین کہلاتے ہیں اور انبیاء صدیقین شہداء صالحین اللہ کے انعام یافتہ بندے ہیں تو ان کے منج کی اتباع صراط مستقیم ہے اور ان کے منج سے نکل جانا صراط مستقیم سے نکل جانا ہے. لہذا طریق مستقیم صراط مستقیم وہ راستہ ہے جس پر سلف صالحین ہو یوں کہہ لیجیے کہ کتاب و سنت کا فہم صحابہ کرام اور دیگر سلف کی تفسیر ان کے فہم کی روشنی میں اور دوسرا صراط مستقیم وہ راستہ ہے جو یہود کے منج کے مخالف ہو. یہود کا منج یہ تھا کہ ان کے پاس فہم اور معرفت تھی لیکن قبول نہیں کرتے تھے جیسے آج بہت سے لوگ ان کے سامنے حدیثیں ہیں آیات بینات ہیں لیکن وہ قبول نہیں کرتے تھے. وہ لوگ راجا مستقیم سے بھٹکے ہوئے ہیں اور منع یہود پر ہیں. وہ تیسرا جو معنی ہے راجا مستقیم کا راجا مستقیم وہ راستہ ہے جو منہج نصارا سے مختلف ہو اور منہج نصارا یہ تھا کہ وہ عبادت کا شوق رکھتے تھے نیکیوں کا لیکن جو کام وہ کرتے جو نیکیاں وہ کرتے ان نیکیوں کے لیے ان کے پاس اللہ کی طرف سے کوئی برہان نہیں تھی اور اللہ کی وحی کے علم کے بغیر حالانکہ ہر نیکی وحی الہی کے علم پر قائم ہونی چاہیے لیکن ان کے پاس یہ جو بنیاد ہے وہ نہیں تھی. یہ طریق مستقیم ہے اس راستے پر چلنا چاہیے اور قائم رہنا چاہیے اور اس خروج قدر اختیار نہ کیا جائے لیکن اس سے خروج کئی لوگ اختیار کرتے ہیں تو ان کا خروج دو طریقوں کا ہے. ایک طریقہ یہ ہے کہ ایک شخص کی نیت اچھی ہے ارادہ نیک ہے لیکن وہ صراط مستقیم سے بھٹک جاتا ہے اور قائم نہیں رہ پاتا. اس کا فہم غلط ہوتا ہے نیت اچھی ہوتی ہے فہم غلط ہوتا ہے اور وہ بھٹک جاتا ہے اور راہ مستقیم سے دور ہو جاتا ہے. جس کا ذکر امام بخاری یہ فرما یوں فرما رہے اما احدهما رجل قد زل عن الطريق
ایک تو وہ شخص ہے جو سیدھے راستے سے بھٹکا ہوا ہے اور وہ لا یرید الا الخیر, اور اس کا ارادہ خیر کا ہوتا ہے, مطلب اس کی نیت ہوتی ہے, نیت اس کی صالح ہوتی ہے, لیکن اس کا عمل مستقیم نہیں ہوتا ہے اور صراط مستقیم پر قائم نہیں ہوتا. فلا یقتضی بذلته فانه هالک, اس کی اس لغزش کی اقتضا نہ کی جائے محض اس کی طلب اور اس کی نیک نیت کو دیکھتے ہوئے, حالانکہ یہ جانتے ہیں کہ وہ لغزش پر ہے, غلط راہ پر ہے, اس کی اقتضا نہ کی جائے. فانه هالک, اس لیے کہ آپ کا اقتضا کرنا ہلاکت اور بربادی ہوگا, کیونکہ آپ جانتے ہیں یہ راستہ صراط مستقیم سے بھٹکا ہوا ہے, تو پھر یقیناً یہ راستہ بربادی اور ہلاکت کا ہوگا. یہ پہلا شخص ہے جو صراط مستقیم سے خروج اختیار کرتا ہے, اور اس کی صورت یہ ہے کہ اس کی نیت صالح ہے اور طلب نیک ہے, لیکن اس کو کسی مسئلے میں یا کئی مسائل میں رہی الہی کا علم موجود نہیں ہوتا, مستحضر نہیں ہوتا, اور وہ اپنے عقل اور رائے سے فیصلہ کرتا ہے اور ایسا مسئلہ اپناتا ہے جو صراط مستقیم سے ہٹا ہوا ہوتا ہے.